नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार अहादीस में हमें दज्जाल के खरूज के बारे में जिक्र मिलता है। अब चूंकि अल्लाह ताला ने ये बात तय कर दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद क़यामत तक कोई और पैगंबर और नबी नहीं आएगा, चुनाचे ये भी आपका एजाज था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब की रहनुमाई के लिए और उसके बाद एंड ऑफ टाइम्स तक आने वाले इंसानों की हिदायत के लिए ऐसे बहुत से फरामीन जारी किए कि जिनके मौज़ूआत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से लेकर इस कायनात के इख्तिताम तक थे। क़यामत के दिन के मुतल्लिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अलामात बताई, उन अलामात कुबरा में से एक अलामत दज्जाल की आमद भी है। और वॉइस डेली की आज की वीडियो का मौजू यही फितना दज्जाल है और आप सबको हम ये बताएंगे कि किस तरह दज्जाल की आमद के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 1400 बरस पुराना एक फरमान पूरा हुआ है और मुखबिर सादिक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल की आमद, उसके मदीना पर हमले और मदीना से बाहर क़यामगाह के बारे में जो इशारात दिए हैं वो कैसे ज़हूर पजीर हो चुके हैं। लेकिन पेशतर इसके कि ये तमाम तफसीलात आपके सामने पेश की जाएं, आपसे गुजारिश करनी है कि आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके वॉइस डेली के सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहे। दज्जाल दरअसल अरबी जुबान का लफ्ज है जिसका माखिज दजलो फरेब है। तो इससे तो यही मालूम होता है कि दज्जाल वो फर्द या सिस्टम है जो अपने प्रोपेगेंडा के जरिए, अपने मकरो फरेब के जरिए मोमिनीन को अल्लाह ताला की राह से बहकाएगा और हटाएगा। इस बात में कोई शक नहीं है कि मौजूदा दौर मुस्तनद तरीन अहादीस की रोशनी में अहम तरीन और क़यामत के नजदीक तरीन दौर है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस में दज्जाल की आमद से कबल हालात के इशारे दिए गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को मुखातिब करते हुए फरमाया था कि दज्जाल की आमद से कबल चंद साल मकरो फरेब के साल होंगे। फिर जमाना आखिर की एक निशानी बताते हुए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक ज़माने आपस में बहुत करीब न हो जाएं। साल महीने के बराबर, महीने हफ्ते के बराबर, हफ्ते दिन के बराबर और दिन घंटों के बराबर हो जाएंगे। यानी वक्त तेजी से गुजरा करेगा और वक्त में से बरकत खत्म कर दी जाएगी। इसी तरह हजरत अब्दुल्ला बिन उम्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम देखो कि मक्कातुल मुकर्रमा का पेट चाक करके नहरों की तरह बना दिया गया है और उसकी इमारतें पहाड़ की चोटियों के बराबर हो गई हैं, तो जान लो कि मामला सर पर आ गया है। दोस्तों, जरा अभी मक्का मुकर्रमा के मौजूदा हालात और इमारतों को देखें तो ये साबित होता है कि मक्का मुकर्रमा ने ये ज़माना देख लिया है। वहाँ की इमारत पहाड़ों से ऊंची होती जा रही हैं और मक्का के पहाड़ों के बीचों बीच सुरंगों का जाल बिछा दिया गया है। तो ये बात कैसे पूरी होती ना नजर आए जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल कबल फरमा दी। इसी तरह नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के खरूज के बारे में बात करते हुए फरमाया कि दज्जाल का खरूज मशरिक की जानिब से होगा। वो निकलने के बाद जमीन पर हर एक शहर और बस्ती में जाएगा, लेकिन वो मक्कातुल मुकर्रमा और मदीना में दाखिल ना हो सकेगा। उस वक्त मदीना के 7 दरवाजे होंगे और हर दरवाजे पर 2 फरिश्ते पहरा देंगे। तो ख़वातीन और हज़रात, मेरे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान भी पूरा हो चुका है। हम देखते हैं कि मदीनातुल मुनव्वरा में दाखिले के 7 दरवाजे या दूसरे मानी में 7 रास्ते हैं। यही वो 7 मरकजी रास्ते हैं कि जिनको अबवाब यानी दरवाजे भी कहा जा सकता है। इनमें से पहला रास्ता जद्दा से आने वाला है, दूसरा रास्ता मक्का से मदीना की तरफ आने वाला रास्ता है, तीसरा रबी से आने वाला रास्ता है, चौथा एयरपोर्ट से शहर की तरफ आने वाला रास्ता है, 5वां रास्ता तबूक से मदीना की तरफ आने वाला रोड है, जबकि बाकी 2 रास्ते वो हैं जो मज़ाफ़ाती इलाकों से मदीनातुल मुनव्वरा की तरफ आते हैं। अब अहले ईमान और बाशऊर लोगों के लिए ये इंतहाई गौर व फिक्र का मकाम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल कबल ही इस बात का नक्शा खींच कर रख दिया था और बताया था कि दज्जाल का खरूज उस वक्त होगा, वो मदीनातुल मुनव्वरा का रुख उस वक्त करेगा जब मदीना में दाखिले के 7 रास्ते होंगे। मगर चूंकि हर एंट्री पर फरमाने रसूल के मुताबिक अल्लाह ताला ने गैबी फरिश्ते मुकर्रर कर रखे होंगे, चुनाचे वो मदीना पाक में दाखिल नहीं हो सकेगा। एक और हदीस शरीफ का मफहूम भी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जमाना आखिर में जब दज्जाल अपने दोस्तों यानी मुख्तलिफ एजेंट्स, अंग्रेज हाकिम, दूसरे मज़ाहिब के लोग और नाम निहाद मुसलमान हुक्मरान जो उसके साथ होंगे, जब दज्जाल उनके साथ उहद पहाड़ पर चढ़ेगा तो मेरी मस्जिद यानी मस्जिद नबवी को देखेगा तो उन्हें कहेगा
کہ احمد کے اس سفید محل کو دیکھو۔ خواتین و حضرات، ذرا خود ہی سوچئے اور غور کیجئے کہ اس وقت تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد کھجور کے شہتیروں اور سادہ پتھروں سے بنی ہوئی تھی، مگر آج ہم سب اپنے کمپیوٹرز، لیپ ٹاپس اور گھروں میں بیٹھ کر اپنے موبائلز پر اسی مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصاویر نکال کر دیکھیں اور خود فیصلہ کریں کہ کیا اب مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک خوبصورت سفید محل میں تبدیل نہیں ہو چکی؟ تو اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے کہ ہماری زندگیوں میں اس ملعون دجال کا دور آ سکتا ہے یا نہیں؟ اگر موجودہ خراب ترین بلکہ بدترین حالات و واقعات کو سنجیدگی اور غور و فکر سے دیکھا جائے تو لگتا تو نہیں کہ فتنہ دجال کے اصل کردار کی آمد کوئی زیادہ دور ہے۔ بہرحال غیب کا علم اللہ پاک ہی جانتے ہیں، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس کی آمد اب کچھ زیادہ دور نہیں رہ گئی۔ اسی طرح دجال کی آمد کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث جو حالیہ دور میں پوری ہوئی ہے، دجال پیلس کے بارے میں ہے۔ اس حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ جب دجال مدینے میں داخل نہ ہو پائے گا تو وہ مدینے سے باہر ایک پہاڑی پر قیام کرے گا اور اپنے اس محل سے مسجد نبوی کی روشنی کی طرف دیکھے گا اور اپنی بربادی سے پہلے اپنے ساتھیوں کو مسجد نبوی کی طرف اشارہ کر کے بتاتا رہے گا کہ وہ دیکھو احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سفید محل۔ تو دوستو، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 سال پہلے دجال کے جس آستانے، جس جگہ کا ذکر فرمایا تھا کہ وہ مدینے سے باہر ایک پہاڑی پر قیام کرے گا، اس کو آج جبل حبشی کے نام سے پکارا جاتا ہے اور اس پر ایک محل بھی تعمیر ہو چکا ہے جسے کنگڈم پیلس کا نام دیا گیا ہے۔ مذہبی رہنماؤں اور علماء کے اعتراض کے باوجود نہ تو اس محل کی تعمیر کو روکا گیا ہے اور نہ ہی اس کی جگہ تبدیل کر کے اسے کہیں اور بنانے کی منظوری دی گئی ہے۔ کنگڈم پیلس اپنی تعمیر کے بعد بالکل ویران پڑا ہے۔ اس محل کی طرف صرف ایک ہی راستہ جاتا ہے جہاں سے کسی بھی عام شخص کو گزرنا منع ہے۔ مدینہ سے کچھ فاصلے پر تعمیر کیے جانے والا یہ محل، جس کا نقشہ ٹرائینگل اور پیرامڈ سٹائل سے بھرا پڑا ہے، اور یہاں کے مقامی لوگ بھی اسے کنگڈم پیلس کی بجائے دجال پیلس کہہ کر مخاطب کرتے ہیں، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ پر اگر غور کیا جائے تو اس جبل حبشی پر تعمیر شدہ محل سے لے کر مدینہ المنورہ تک آباد کاری کے کوئی آثار نظر نہیں آتے، اور ابھی تک اس محل میں بھی کوئی آ کر آباد نہیں ہوا ہے۔ چنانچہ اس بات کو تقویت مل رہی ہے کہ لوگوں کے خیال میں یہی وہ دجال پیلس ہے کہ جس کا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1400 برس قبل بتایا تھا، اور یہ صرف دجال کی آمد کے ساتھ ہی آباد ہوگا۔ اور یہ بات تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ سعودی عربیہ میں امریکی فوجی اڈے موجود ہیں، حتیٰ کہ پچھلے دنوں یہ خبر بھی آئی کہ مدینہ المنورہ میں بھی فوجی اڈا قائم کیا جانے لگا ہے کہ جس کا بظاہر مقصد یمنی حوثی باغیوں سے اس مقدس شہر کو بچانا ہے۔ لیکن خواتین و حضرات، کون جانتا ہے کہ حالات کیا کروٹ لیں اور مدینے کا یہی فوجی اڈا دجال کی افواج کے لیے پناہ گاہ ثابت ہو اور ان کے اترنے کی جگہ بن جائے۔ اگر ان ریسنٹلی ہونے والی ڈیولپمنٹس کو دیکھا جائے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول صادق کو سامنے رکھا جائے، تمام ڈاٹس ملائی جائیں، تو اس بات میں کوئی شک نہیں رہتا کہ ہم زمانہ آخر میں داخل ہو چکے ہیں اور دجال کا خروج قریب ہے۔ عام طور پر ہماری سادہ عوام یہ سمجھتی ہے کہ دجال اپنے مکروہ چہرے سمیت اسی طرح ان کے سامنے آ جائے گا، مگر دوستو، اگر معاملہ اتنا ہی سادہ ہوتا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار اپنے اصحاب کو اور اپنی امت کو اس فتنہ دجال سے کیوں ڈراتے؟ دراصل اس کے مکروہ چہرے کے باوجود اس کے کارنامے دنیا کے سامنے اس طرح پیش کیے جائیں گے کہ لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ اگر یہ وہی دجال ہے تو پھر اتنے اچھے کام کیوں کر رہا ہے۔ اور اگر آج بغور دیکھیں تو میڈیا پاور کے ذریعے کسی بھی اچھے شخص کو برا اور کسی ایول سیلف کو اچھا بنا کر پیش کیا جا سکتا ہے۔ اس کی مثال فلمیں، نیوز انڈسٹری اور دیگر پروگرامز ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ یہی میڈیا دجال کو ایک مسیحا کے روپ میں پیش کرے گا۔ اور یہ بات تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ دنیا کے تقریباً 80% میڈیا کو یہودی لابی ہی کنٹرول کرتی ہے، اور یہی وجہ ہوگی کہ بہت سے مومنین بھی گمراہ ہو کر دجال کے فتنے کا شکار ہو جائیں گے۔ اور اس سے بچنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ انسان قرآن و حدیث کا باقاعدہ مطالعہ کرتا رہے، ان تمام نشانیوں کو دیکھتا رہے جو مخبر صادق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں 1400 برس قبل ہی بتا دی ہوئی ہیں۔ آئیے ویڈیو کے اختتام پر اللہ تعالیٰ کے حضور یہی دعا کریں کہ ہم سب کی زندگیاں رسول کریم
کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کے مطابق ڈھال دے، اور جب ہمارا اس جہان سے رخصت ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ وائس ڈیلی کے وہ تمام ناظرین جن کے دل میں یہ خواہش چھپی ہوئی ہے وہ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے۔ اگر آپ کو ٹیم وائس ڈیلی کی یہ کاوش پسند آئی ہو تو اپریشیٹ کرنے کا یہ طریقہ کار ہو سکتا ہے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسی اسلامی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز اگر آپ فیوچر میں بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے وائس ڈیلی کے سبسکرائبر بن جائیے۔ اس امید کے ساتھ آپ کو الوداع کہیں گے کہ بہت جلد کسی اور انفارمیٹیو سیشن میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور سنتے رہیے وائس ڈیلی۔